صادق اصحاب محمد خدا کو ان سے پیار ہے مصطفیٰ کے یار خدا کو ان سے پیار ہے مصطفیٰ کے یار نبی کے پہرے دار وفا کے علمدار نبی کے پہرے دار وفا کے علمدار جن کو ہے ان سے پیار وہ مل کے بولے یار حق حق چاری یار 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 صحابہ صحابہ ہمارے صحابہ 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 ہمارے صحابہ نبی چاند ہے اور ستارے صحابہ حق چاری یار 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 ابوبکر فاروق عثمان و حیدر یہی چار ہے ساری امت کی رہبر بنے دین حق کے سہارے صحابہ بنے دین حق کے سہارے صحابہ نبی چاند ہے اور ستارے صحابہ حق چاری یار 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 یہ احکام قرب جلانے والے محمد کی پرچم کو لہرانے والے نبی کے محافظ ہمارے صحابہ نبی کے محافظ ہمارے صحابہ نبی چاند ہے اور ستارے صحابہ نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری سنیوں کا شہنشاہ حق چاری یار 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 حدیثوں میں واضح اشارہ ملا ہے خلافت میں پہلا جو درجہ ملا ہے ہے صدیق افضل پکارے صحابہ ہے صدیق افضل پکارے صحابہ حق چاری یار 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 حق چاری یار